नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन गिरामी, मैं आज आपके सामने मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह के मलफूज़ात पर मुश्तमिल उनकी शुअरा आफ़ाक़ किताब फ़ी माफ़ी में एक मुख़्तसर गुफ्तगू पेश करना चाहता हूँ, जिसमें मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने असीरान बद्र के हवाले से गुफ्तगू की। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बात को साबित करने के लिए हत्तल वसा कोशिश की कि जिस तरह के अल्लाह करीम की ज़ात बेमिसल व बेमिसाल है, इसी तरह अंबियाए किराम में खुदावंद करीम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी भी बेमिसल व बेमिसाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस उज़्व मुबारक को लें, वो अपने तय बेमिसल व बेमिसाल, और अल्लाह करीम ने उस जैसी कारीगरी किसी पर नहीं की। तो मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह के इस मुख्तसर गुफ्तगू में मैं दो बातें आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, जिसमें मौलाना रूमी ने उन दोनों की तरफ इशारा किया। पहली बात कि जिस वक़्त असीरान बद्र के मैदान में 70 कत्ल किए गए और 70 ज़िंदा जंगी कैदी बना लिए गए, जब मदीना पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें ले आए, उनको जंजीरों और रस्सियों से बांध कर रखा। रात सारी वो रोते रहे, अपने अक़ीदे के मुताबिक बुतों से दुहाई करते रहे कि हमारी जान छूट जाए। सुबह जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए मुआयना के लिए, जब उन 70 के सामने जब आए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें देखकर मुस्किराए। तो उनमें चूँकि हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चचा हज़रत अब्बास भी मौजूद थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस तरह के ज़ाहिर है कि उन पर ज़्यादा तवज्जो थी, हज़रत अब्बास के दिल में फ़ौरन ये बात आ गई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कहते थे कि मैं बशरियत से साफ़ हूँ, पाक हूँ, मैं दुनियावी बादशाहों की तरह नहीं हूँ। लेकिन आज पता चला कि उन्होंने जब हम उनके दुश्मन हैं, हमें कैद व बंद में और जंजीर में जकड़ा हुआ जब देखा, तो वो खुश हुए और वो हंस दिए दुनियावी बादशाहों की तरह। उनके दिल में ये बात आई कि ये मोहम्मद जो कहते हैं कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मेरे अंदर दुनियावी हिसाब किताब नहीं है, लेकिन इनके अंदर ये बात तो मैंने अभी देख ली। तो जो ही उनके दिल में ये बात आई, हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम चौकन्ना हुए। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अब्बास से फरमाया, मुखातब हुए कि अब्बास ख्याल करें, मैं दुनियावी बादशाहों की तरह बिल्कुल नहीं हूँ, मैं अल्लाह का नबी हूँ। लेकिन बात यह है कि मैंने जब आपको देखा तो इसलिए मैंने नहीं हंसा, नहीं मुस्कराया कि मैं खुश हुआ कि आप जंजीरों में जकड़े हुए हैं, लेकिन अल्लाह करीम ने जो मुझे आँख दी है वो तुम्हारे पास नहीं है। मैं ये बात देख रहा हूँ कि मैं आप लोगों को जंजीरों में जकड़ पकड़ कर रस्सियों से बांध कर आपको दोज़ख और गिलाज़त और बुरी जगह से आपको पकड़ कर घसीटते भिष्ट की तरफ ले जा रहा हूँ। लेकिन आप सीख पाए धार कर रहे हैं कि हम इधर ही ठीक है, हमें भिष्ट की तरफ न ले जाओ। हम बागे भिष्ट को जाने को तैयार नहीं हैं, हम इधर दोज़ख में आग में सही हैं। मैं इस बात को, मुझे अल्लाह ने बातनी आँखें दी हैं, मैं आपकी ये कंडीशन देख रहा था कि आप किस तरह जो है ना, आप अपनी तबाही मांग रहे हैं, अपने आप को दोज़ख की तरफ खींच रहे हैं, मैं आपको भिष्ट की तरफ खींच रहा हूँ। ये हालत देखकर मैं हंसा, या अल्लाह ये कैसी मखलूक है, मैं इन्हें किस तरफ ले जा रहा हूँ और ये किस तरफ जाना चाहते हैं। मैंने ये बात देखी है अपनी बातनी आँख से, इसलिए जो मैंने जो है ना थोड़ा सा हंस दिया। वो बात नहीं कि मैं आपको अपने कैदो बंद में देखकर मैं हंस रहा हूँ, नहीं, ऐसी बात नहीं है। इस पर हज़रत अब्बास बहुत मुतासिर हुए, उन्होंने दिल में तस्लीम किया वाकई उनकी बात सही है। इसके बाद यह तो आँख की बात हो गई। इसके बाद हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अब्बास से और दूसरे जंगी कैदियों से
فرمایا کہ دیکھو اللہ کریم فرماتے ہیں اگر تم ایمان لاؤ، میں محمد کو اللہ کا نبی مانو، تسلیم کرو، تابعداری کرو، تو اللہ کریم فرماتے ہیں دنیاوی لحاظ سے میں آپ کو دگنا دوں گا، اور اس کے علاوہ قیامت کے دن بھی آپ کو بہشت لے جاؤں گا، آپ کو دوزخ نہیں جانے دوں گا۔ اللہ کریم فرماتے ہیں اگر تم ایمان لاؤ۔ تو حضرت عباس تو ظاہری طور پر انہیں سلہایا، ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں، ہم آپ کی بات مانتے ہیں، ہم آپ کا خدا مانتے ہیں، لیکن وہ دل میں ابھی تک صحیح نہیں تھے۔ جب انہوں نے یہ بات کی حضرت عباس نے کہ میں نے توبہ کی، میں مانتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کوئی توجہ نہیں دی۔ تو دوبارہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر آپ نے توبہ کی، اگر آپ مجھے مان گئے تو بات یہ ہے کہ تم اس کا ثبوت پھر پیش کرو۔ حضرت عباس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا ثبوت پیش کریں؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو کچھ تمہارے گھر میں مال و دولت ہے اس کو اسلام کے لیے وقف کر دو، اسلام کے لیے اس کو اشار کر دو، وقف کر دو۔ حضرت عباس بول پڑے کہ یا رسول اللہ ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، ہم نے جنگ بدر کی تیاری میں اپنے سب کچھ لٹا دیا، ہم نے اپنے گھر کی جو ہے نا وہ چٹائیاں بھی بیچ کر جنگ بدر کی تیاری کی وہ چندے میں ڈال دیا، ہمارے پاس ابھی کیا چیز ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا باز خبردار ہو جاؤ، میں محمد آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ آپ نے تیاری کے وقت اپنی ماں ام فضل کو آپ لے گئے تنہائی میں، اور آپ نے انہیں بتایا کہ یہ پیسہ یہاں پر میں رکھ رہا ہوں، دیواروں کے نیچے یہاں پر میں انہیں خندق لگا کر، آپ نے کھڈا لگا کر ان میں پیسے چھپا دیے۔ آپ نے فرمایا، آپ نے انہیں بتایا کہ جب اگر میں قتل ہو گیا تو یہ پیسے فلاں آدمی کو دے دینا، اگر میں بچ کر واپس آیا تو میں یہ پیسے اپنی مرضی کے مطابق جس کو دینے ہو تو ان کو دے دوں گا۔ کیا یہ بات صحیح غلط ہے؟ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی تو حضرت عباس یکدم ششدر و حیران رہ گئے کہ یہ کیا بات ہے کہ اس بات کی صرف مجھے اور میری ماں کو خبر تھی، ان کو کیسے معلوم ہوا؟ تو اس کے جو ہے نا دل کی آنکھیں کھلیں، حضرت عباس کی جو ہے نا اس کے جو ہے نا اپنے دل میں اس نے کہا کہ بھئی یہ معاملہ تو واقعی صحیح ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے سچے نبی ہیں۔ تو انہوں نے جو ہے نا فوراً حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کلمہ پڑھاؤ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آپ واقعی اللہ کے سچے نبی ہیں، میں نے اس بات کو تسلیم کی۔ تب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات پر فرمایا کہ صدقتا۔ حضرت عباس نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے بھی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ میں نے توبہ کی، میں مان گیا، لیکن آپ نے کوئی توجہ نہیں دی، بات نہیں کی، لیکن ابھی آپ نے کیوں فرمایا کہ صدقتا، تو نے سچی بات کی؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے میرے چچا عباس، اللہ کریم نے مجھے ایسے کان لگائے کہ جب دوسرے انسان کا کفر ٹوٹتا ہے، زنار ٹوٹتا ہے، تو اس کے ٹوٹنے کی آواز میں سنتا ہوں۔ جب پہلے آپ نے بات کی تو اس بات میں سچائی نہیں تھی، آپ کا کفر ابھی تک بحال تھا، زنار نہیں ٹوٹا تھا، میں نے کوئی توجہ نہیں دی، میں نے آواز نہیں سنی۔ جب آپ نے دوسری مرتبہ ابھی یہ بات کی تو آپ کا کفر ٹوٹ گیا، آپ کا زنار ٹوٹ گیا، اس ٹوٹنے کی آواز میں نے سنی، میرے کانوں نے سنی، تب میں نے کہا کہ صدقتا، تو نے سچ کہا ہے بے شک۔ کیوں کہ آپ کے جو ہے نا کفر ختم ہو گیا، آپ کا اندر پاک صاف ہو گیا، ابھی آپ سچے مسلمان ہو گئے، اس لیے میں نے اس کی تصدیق کی۔ تو میں نے اللہ کریم نے مجھے ایسی آنکھیں دیں، ایسے مجھے کان دیے کہ میں حقیقت کو دیکھتا ہوں۔ پہلی بات بھی ہوئی تھی کہ میں نے حقیقت کو دیکھ کر ہنس دیا میں نے، اور دوسری بات جو میں ابھی تم نے جو بات کی ہے کہ میں نے توبہ کی اور میں آپ کو محمد اللہ کا رسول مان گیا، تو اس کے آپ کے کفر کے ٹوٹنے کی آواز آئی، جس سے میں نے تسلیم کیا کہ واقعی جو ہے نا آپ جو ہے نا صحیح سچے مسلمان بن گئے۔ تو عرض یہ ہے کہ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک جو ہے بے مثل و بے مثال ہے، ان کے بارے میں کوئی تھوڑی سی بات اگر کسی نے کی تو اس کا ایمان خراب ہو گیا۔ تو وہ ثبوت پیش کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ انسان کو، مسلمان کو احتیاط کرنی چاہیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ایسا عقیدہ رکھے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان شایان شان ہے، ان کی شان کے مطابق ہے۔ اللہ کریم ہمیں ان کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت، عشق اور ان کا نقش قدم عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔